آج کا سوال۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھتے تو کون سی آیتیں پڑھتے؟ آپشن سے اے تینوں قل، سورہ الاخلاص، سورہ الفلق، سورہ الناس، بی آیت الکرسی، سی سورہ البقرہ کے آخر کی دو آیتیں، ڈی سورہ آل عمران کے آخر کی 10 آیتیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جمعہ کے دن فجر کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی سورہ پڑھتے تھے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے سورہ السجدہ سورہ نمبر 32 اور سورہ الدہر سورہ نمبر 76۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔